ٹرسٹ کے بھائیوں السلام علیکم. میں سب سے پہلے خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنے قائد میاں شہباز شریف صاحب کو، ان کے ویژن کو، ان کی سوچ کو. اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ ہے تبدیلی. تبدیلی یہ ہے کہ لوگوں کے ذہنوں کی تبدیلی، لوگوں کی سوچوں کی تبدیلی، کہ بے روزگاری کا خاتمہ کرنے کا طریقہ صرف کارڈ پہ منحصر نہ کرتے رہیں. میاں شہباز شریف صاحب یہ چاہتے ہیں کہ میرے بھائی، میرے ساتھی، میرے پنجاب کے لوگ، میرے صوبے کے لوگ ساری عمر کارڈ پہ سہارا نہ لیں، ساری عمر مانگ کے گزارا نہ کریں. اور سبھی لوگوں کو نوکریاں بھی نہیں دی جا سکتی کسی بھی ملک میں. یہ ہمارا تو پسماندہ ملک ہے، اب تو ترقی یافتہ ملکوں میں بھی بے روزگاری ہو رہی ہے. اتنے وسائل کسی ملک میں نہیں ہوتے، ہمارے پاکستان میں تو ہے ہی نہیں کہ وہ سب کو نوکریاں دے کے بے روزگاری ختم کرے. مختلف طریقہ کار ہیں، اور یہ ہے ایک طریقہ، یہ بھی ہے کہ یہ غریب لوگ، یہ بے سہارا لوگ، یہ اسپیشل لوگ اچھے اچھے جانور لے کر ان جانوروں کو بڑھائیں، ان کا دودھ پئیں، ان کا دودھ بیچیں، اور ان کے آگے بچے، ان سے بچے لیں، مزید بچے لیں. اور اس طریقے سے یہ دیہاتوں میں، میں دیہات کا رہنے والا ہوں، میں جانتا ہوں دیہات میں یہ بڑا اچھا روزگار ہے. بھینسوں کو، گائے کو پالنا دیہات میں کوئی مشکل کام نہیں ہے. اس کے لیے کوئی ذاتی زمین کی ضرورت نہیں ہے، کسی جاگیر کی ضرورت نہیں ہے، کسی سرمایہ کی ضرورت نہیں ہے. ایک دو جانور کو پالنا ایک عام آدمی لوگوں کے کھیتوں میں سے گھاس کاٹ کے بھی گزارا کر لیتا ہے، وہ پال لیتے ہیں، اور بہت سارے لوگ پال رہے ہیں. اس طریقے سے، اس سوچ پہ میں جتنا بھی ان کا، میاں شہباز شریف صاحب کا، قائد پنجاب مسلم لیگ کا شکریہ ادا کروں کم ہے. میں کہتا ہوں ہم سب، میں ہی نہیں، ہم سب ان کی صلاحیتوں کو، ان کی سوچ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ وہ کس کس طریقے سے، کس سوچ سے، اتنی مصروفیات کے باوجود کیسے کیسے ڈیم رکھتے ہیں، کیسے کیسے طریقے نکالتے ہیں بے روزگاری کے، لوگوں کی ہمدردی کے. جہاں وہ مختلف ہاسپٹل میں مختلف طریقے سے علاج کروا رہے ہیں غریبوں کے، مختلف پیشنٹ کے علاج کروا رہے ہیں، اسی طرح یہ بے روزگاری کے لیے بھی، اس بے روزگاری کے خاتمے کے لیے بھی اس پسماندہ ملک میں ایسے ایسے طریقے نکال رہے ہیں. یہ ڈویلپمنٹ بھی بے روزگاری کا خاتمہ ہے. یہ جتنی ڈویلپمنٹ، جتنی سڑکیں بنتی ہیں، موٹر وے بن رہی ہیں، جو پروجیکٹ ہیں، یہ سب سمجھنے کی باتیں ہیں. بے روزگاری کا خاتمہ ہے، اس سے انڈسٹری بڑھتی ہے، لوگ وہاں کام کرتے ہیں، لوگ سڑکیں بناتے ہوئے کام کرتے ہیں، لوگ نالیاں بناتے ہوئے مزدور کام کرتے ہیں. یہ تو پتہ نہیں کتنے لوگوں کے گھروں کے چولہے جلتے ہیں اس ڈویلپمنٹ کے ذریعے بھی. اور یہ تو ہر گورنمنٹ ہی کر لیتی ہے خیر ڈویلپمنٹ تو. میاں ہمارے مسلم لیگ کی حکومت میں، میاں نواز شریف کی حکومت میں کچھ زیادہ ڈویلپمنٹ ہوتی ہے. وہ چاہتے ہیں ملک کو ترقی کی طرف. وہ کھانے پی کی بجائے، کرپشن کی بجائے، لوٹ مار کی بجائے ترقی کی طرف جانا چاہتے ہیں، مثبت سوچ کے مالک ہیں. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے لوگوں نے انہیں تیسری دفعہ وزیر اعظم، تیسری دفعہ وزیر اعلیٰ اور اتنی اکثریت سے بنایا ہے، کیونکہ پاکستان کے لوگ سمجھتے ہیں یہی ایک محب وطن پارٹی ہے، یہی ایک محب وطن شخص ہے جو اس ملک کو ترقی کی طرف لے کے جا سکتا ہے. تھینک یو.
राव जफर इकबाल साहब चेयरमैन मार्केट कमेटी, इसके बाद जो है बाकी खवातीन का जो है बैलेटिंग का और उनको जानवर के तकसीम का सिलसिला होता रहेगा, उसके लिए डॉक्टर नुमान जो है वो बारी बारी खवातीन को बुलाएंगे, जिसका नाम आए वो इंतहाई नज़्म व ज़ब्त के साथ यहाँ पर आए, अपना बैलेट निकाले, पर्ची निकाले और उसको जहाँ पर गाइड किया जाए, जहाँ पर बताए कि जिस तरफ जाना है उसके साथ के साथ अमले के साथ तआवुन करें, और जो मुतलका वीएज हैं, जो मुतलका वीएज हैं वो अपने इलाके की खवातीन को गाइड करें कि किस तरीके से आगे इसको प्रोसीड करें। अच्छा जी, तहसील लाकतपुर से मरियम बीबी। बच्चे पीछे आ जाएं सारे, मुतलका वेटनरी असिस्टेंट साथ आएंगे। बच्चे सारे भाग जाएं यहाँ से, चले जाएं, चले जाएं। रहीमा खातून क्या बीबी, कुर्सी सी कुर्सी तो ले आंदे, चलो आ जाओ कुर्सी ले आओ नाल, कुर्सी ओ खाली थी बेचारी ते नाल कुर्सी सारी क्लास में थारो ना अजीम भाई पांच नंबर सही सुना था तुम का आंसर देगा कौन कौन नहीं पा रहे गुलाम और तहसील लाकतपुर से गुलाम फातिमा। C69 C69 मैं और देता हूं
مہمان خصوصی جو آج آئے ہیں وہ بھی پنڈال میں تشریف لے کے جا رہے ہیں تاکہ ان کی پیداواری صلاحیت کو بھی خود سے دیکھیں. تحصیل خانپور سے حمیدہ بی بی, تحصیل خانپور سے حمیدہ بی بی اور تحصیل خانپور سے بختو مائی. ہیلو, یہ کوئی پکڑو, یہ پکڑو, ادھر ادھر دیکھو, چلو کار سے جا, کار سے جا, تھوڑا پیچھے پیچھے چلے جا یار. یہ جانور کے, اگر جانور کی کوالٹی نہیں آئے گی تو یہ پکچر ہم آن ایئر نہیں چلا. اپنے ہاں اللہ کا بخت. ہاں ہاں بس ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں تیرے نال کھڑا, تیرا پتر جو میں تیرے نال کھڑا. پچھو آپ پچھو پانی پلا, ایک کھیر پلا. نیکسٹ جی یار ہو گیا ذاتی طور پر آپ نے ہمیں عزت بخشی. بیسیکلی سر یہ آپ کے لوگ ہیں, ہم سرکاری ملازم تو آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب
ہلکی جی رسی فڑا دینا چلو ادھر دیکھو کیمرے والے کیمرے والے چلو بندہ کون نال کسی نال تسی پیکٹ کیندا چھکیا اچھا یار اے پیکٹ نال بنائی گئی درسا انہاں کو کار لے کے جانا انہاں کو کار لے کے جانا یار اگے اگے اماں تھوڑا تھوڑا پریشان تھی نہیں تک پرشاد بٹا کھا ہمارے تیل پکڑو نال ہی اماں پکڑو کوئی نہیں اگے مطلب تھوڑا کرایا بوتے ڈسٹریبیوشن بغیر ڈاکٹر دے نہیں ہونی چاہیے کڈے اماں کیمرہ دے نال اے ڈی ایل دے نال ہونی چاہیے کوئی بندہ انہوں نے گائیڈ کرے گا اینیمل دی تہاڈے پورا اینیمل دا رسا آ رہا ہے انہاں کو مان دے دس منٹ چلا جی انہوں نے دسو کہ گرمی ہے پاسا اماں نو ادھر کرا ادھر ادھر نہیں آ رہا یار چلو جی بندہ کون ہے میں تیرے اے کار دیو ڈاکٹر صاحب اماں نو ادھر لے آؤ اماں جاؤ تے اماں او نہیں یار کون ہے جانور ہٹ جائے پیچھے جانور کی یار پوری کی پوری آئے چلو چلو جی ہزار کو پیچھے پانی پلا یہ پھل کو پلا کھیر پلا اللہ اپنا بخشا کرے دیکھ کے جان بس یہ بدائی پر پوری کر دے پھل کو چا چا تک ہو گیا ابھی آؤ ادھر سے آؤ ادھر ہو گیا نا ہو گیا ہم کر رہے ہیں ہم کر رہے ہیں ایسے ائی ہے ادھر کر رہے ہیں ادھر کھڑا کر رسی پکڑا ادھر کارڈ پکڑ کارڈ چلے ہو گئی تصویر ہو گئی پکڑ لالا بچوں نے پکڑ